الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد قال الله تبارك وتعالى ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد وقال الله تبارك وتعالى إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق صدق اللہ العلی العظیم. محترم بزرگوں اور دوستو, پیارے بھائیو, اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے, انسانوں کی راہ یابی کے لیے اور انسانوں کو کامیاب بنانے کے لیے اس دنیا میں کم و بیش 124,000 انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کو مبعوث فرمایا. انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم میں سے ایک نبی حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام ہیں. حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کے یہاں تین معجزے کا ہم تذکرہ کریں گے جو حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کی نبوت کی واضح دلیل ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا یا جبال اوبی معه والطیر وألنا له الحدید, اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو اپنی طرف سے خصوصی فضل عطا کیا تھا, یعنی پہاڑوں کو حکم دیا, اے پہاڑ حضرت داؤد کے ساتھ آپ بھی بارگاہ ازدی میں رجوع کریں, تسبیح کریں, اور پرندوں کو ان کے تابع فرما کر دیا, اور ہم نے ان کے لیے لوہے کو نرم کر دیا تھا. ہم نے دوسری آیت پڑھی تھی انا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشی والاشراق, اس کا ترجمہ ہے بے شک ہم نے پہاڑوں کو مسخر کر دیا ہے, وہ شام کو بھی اور صبح کو بھی ان کے ساتھ اللہ کی پاکیزگی بیان کرتے تھے. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کے تین معجزے کا تذکرہ فرمایا ہے. پہلا تذکرہ تلیین حدید, یعنی لوہے کا نرم ہو جانا, یعنی حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کے ہاتھوں میں لوہا آتا تھا تو نرم ہو جایا کرتا تھا. دوسرا معجزہ ہے تسخیر جبال, یعنی پہاڑوں کا ان کے ساتھ مل کر اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرنا. یہ تیسرا معجزہ ہے کہ جب بھی حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے تو پہاڑ بھی حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ ذکر کیا کرتے تھے. چوتھا تیسرا حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کا تیسرا معجزہ ہے تسخیر طیور, یعنی پرندوں کا ان کی مرضی سے بولی اور پرواز کرنا. یعنی حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کا تیسرا معجزہ یہ ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی مرضی سے پرندے بولتے بھی تھے اور اڑا بھی کرتے تھے. یہ تین معجزے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے جو حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کو عنایت فرمائے تھے, اور یہ تینوں معجزے ایسے ہیں کہ جن سے حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کی نبوت کی دلیل بنتے ہیں. حضرت داؤد علیہ السلام کی نبوت جن سے ظاہر ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کیجیے اللہ ہم سب کو تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی سنت و تمام انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام پر ایمان لانے اور آپ کی اتباع کرنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.